آرمی چیف کے زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس میں علاقائی داخلی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. علاقائی امن استحکام کا راستہ افغانستان سے گزرتا ہے. مشترکہ کوششوں اور تحمل سے تمام چیلنجز پر قابو پایا جا سکتا ہے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا کے کرونا وائرس سے متعلق کنٹرول کے لیے متعلقہ حکام کو تیاریاں تیز کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہے. کور کمانڈر کانفرنس میں کرونا وائرس کے پیدا ہونے والی صورتحال پر بات چیت کی گئی. کرونا وائرس کی وبا کی روک تھام کے لیے قومی سطح پر اقدامات کی ہدایات جاری کر دی ہیں. پاکستان پوری سنجیدگی سے خطے میں امن و استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے. توصیف علی سواتھی، پبلک آئی ٹی وی، اسلام آباد.